السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم یہ جو کنورسیشن ہے مطعم میں کہ کیسے آرڈر دیتے ہیں، کیسے آرڈر لیتے ہیں، اور آخر تک جو ہے نا کیسے بات چیت ہوتی ہے، کوئی 17-18 جملے ہیں وہ دیکھتے ہیں کیسے بناتے ہیں اور اس میں ہم کیا کریں گے. تو یہ دیکھیں، ہم نے ایک پچھلی کلاس میں ہمارے عمر ہے، ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، اس سے اس نے کام کیا. دیکھیں کیسے کیا اس نے. میں آپ کو ایک دفعہ پڑھ دیتا ہوں نا، پھر آپ اپنی ٹرائی کرے گا. ڈاکٹر ناصرہ، آپ نے بھی ہیلپ کرنی ہے، اور صاحب جو ہے سب مل کے پھر انشاءاللہ ہم دوبارہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک دفعہ دیکھ لیں ذرا. یہ ہے جی الحوار بین النادل والعمیل. نادل اس کو کہتے ہیں ویٹر، نادل کا مطلب ہوتا ہے ویٹر. عمیل، عمیل کا مطلب ہوتا ہے کسٹمر. عمیل کوئی بھی کسٹمر، بینک کا کسٹمر ہو، کوئی کہیں بھی ہو، اس کو عمیل بولتے ہیں. نادل کا مطلب ہوتا ہے ویٹر. السلام علیکم نادل کہتا ہے، عمیل کہتا ہے وعلیکم السلام. یہ پہلی چیز ہم سے مانگی گئی تھی، میں آپ کو یہاں سے دکھاتا ہوں. دیکھیے، گریٹ کرنا ہے آپ نے سب سے پہلے، اور گریٹ کا جواب دینا ہے. پھر وہ کہتا ہے جی ماذا تطلب من الطعام، جی کیا آرڈر کریں گے کھانے میں. تو کسٹمر کہتا ہے اريد ان اطلب الارز، میں رائس آرڈر کرنا چاہوں گا، مع الدجاج ود چکن، والسمك والکباب، مع سلطة العربية یعنی عربک سیلڈ کے ساتھ یہ ساری چیزیں. نادل کہتا ہے کہ ماذا تفضل من الشراب، آپ کیا پینے میں کیا پسند کریں گے. لدینا الماء، ہمارے پاس پانی بھی ہے، وعصير الفواكه اور فروٹ کا جوس بھی ہے، والشائے اور چائے بھی ہے، والقہوہ قہوہ بھی ہے، کافی بھی ہے، وما الی ذلک. وما الی ذلک لکھیں یعنی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اور اسی طرح، اس کا مطلب ہوتا ہے اور اسی طرح باقی چیزیں، لیکن یہاں لکھ سکتے ہیں وغیرہا. وغیرہا بھی آپ بول سکتے ہیں. پھر عمیل کہتا ہے کہ انا اطلب عصیر البرتقال بس سلج، یہ غلط لکھا ہوا ہے، یہاں پہ ہونا چاہیے بس سلج، با الف لام اور سلج برف کے ساتھ. من فضلك، فضلك ٹھیک ہے. ویسے ما سلج کا اتنا ضروری نہیں ہے، یہاں بارد بھی لگ سکتے ہیں نا. عصير البرتقال باردن، ٹھنڈا. من فضلك. نادل کہے گا کہ ماذا تطلب من الحلویات، آپ کو میٹھے میں کیا چاہیے. لدینا بقلاوا وکعک وبسبوسا وما الى ذلك، ہمارے پاس تو یہ چیزیں پڑی ہیں. تو عمیل کہے گا افضل کعک، اچھا اس کو باقی کو چھوڑ دیں، باقی نہیں ہے، افضل کعک فقط بھی لگا سکتے ہیں آخر میں، اور کچھ نہیں لگانا. پھر دوسرا جملہ اس کا یہ ہے کہ فاتورۃ الحساب من فضلک. فاتورہ کا مطلب ہوتا ہے بل، بل جو ہوتا ہے بل اس کو کہتے ہیں فاتورہ، اور حساب یعنی جو حساب بنا ہوتا ہے آپ کا، جتنا بھی حساب بنتا ہے اس کا جو بل ہوتا ہے نا، وہ آپ کا، آپ کے پاس وہ چاہیے مجھے، وہ دے دو بھائی. تو وہ کہتا ہے ہاذا هو الحساب، یا آپ لکھیں ہاذہ ہی الفاتورہ، یہ رہا جی آپ کا بل. ہاذہ ہی الفاتورہ یا ہاذا هو الحساب. کم الحساب من فضلک، کتنا بنا ہے حساب ہمارا. تو آپ کہیں گے، نادل کہے گا الحساب ہوا 1000 روپیہ فقط، یہ 1000 روپیہ ہے صرف، اونلی 1000 روپیہ. امین کم وقتاً یأخذ ھذا، یہ کتنا وقت لے گا. کم وقتاً، یہ وقتاً کو الف لگا دیں آخر میں. کم وقتاً یأخذ ھذا، یہ کتنا ٹائم لے لے گا. نادل کہتا ہے یأخذ نصف ساعہ، آدھا گھنٹہ لے لے گا. یہ الا لکھا ہوا ہے، الا نہیں ہے، یہاں علا ہے، علل اکثر، علل اکثر، زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ لے لے گا. هل تريد شيئا آخر، یہ لفظ آخر ہے ڈاکٹر فرزانہ، یہ لفظ ہے آخر. آخر کا مطلب ہوتا ہے دوسرا، اور آخر کا مطلب ہوتا ہے آخری، آخر بولنا ہے. لا، امیر کہتا ہے نہیں، لا اريد شيئا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، اور شکرا لك، آپ کی بڑی مہربانی. نادل کہتا ہے، ویٹر کہتا ہے لو سمحت اراجع الطلب،
देखिए ये वेटर खुद पढ़ेगा जो उसने लिखा है ना वो दोहराएगा, उराजिओ आई रिवाइज अतलब, ये जो ऑर्डर आपने दिया है इसको रिवाइज कर रहा हूँ, हुआ अल अरज ये जो आपका ऑर्डर था वो है कि अरज चाहिए आपको, अरज व दजाज व समक व कबाब मा सलतत अल अरबिया व मिन अशराब असीर अल बर्तकाल व मिन हलवियाती काक। शुक्रन लक, शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। ठीक है, आपको यहाँ से आइडिया हो गया ना, अब जरा ये मेहरबानी करें जरा इसको ना पढ़ने की कोशिश करें। और डॉक्टर नासरा आप पहले आप हो जाएंगी, साथ में आपके कौन हो जाएगा जी, कोई हेल्प साथ कोई भी करें प्लीज, कोई भी जी प्लीज। أهلا بكم. What do you want to order? ماذا تطلب؟ नहीं नहीं एक देखो नासरा, नंबर वाइज चलना है, हर नंबर को देख के आपने चलना है, ठीक है। एक कस्टमर का है अच्छा और एक वेटर का है, आप वेटर बनी है तो वेटर ही रहेगी, ठीक है, और कस्टमर को अच्छा सुनते ठीक रहें, साथ साथ सुनती रहें कस्टमर को भी जी। أهلا وسهلا. यार कोई नहीं आप में से, शर्म है यार, क्या शर्म है वल्लाह, मैं तो बिल्कुल ही ना, आज तो बिल्कुल ही ना जो है बिल्कुल ऐसे पड़े हुए हैं कि मैं क्या कहूँ। ये आयशा कहाँ निकल गई, बिलाल, बिलाल भाई हैं, बिलाल भाई तो चलो, ये बिन तरफी तो छोड़ देना, ये कायनात इसको छोड़ दे। आप दो ही हैं डॉक्टर नसरीन, आप साथ दीजिएगा प्लीज जरा, आपकी क्लास है ना, बाकी तो कोई क्लास का नहीं है। ठीक है सर, कोशिश कोशिश करती हूँ. प्लीज प्लीज माजा तुरीद, सॉरी, अहलन व सहलन. अहलन बिकुम, माजा तुरीदु तत्लुब. हाँ जी आप कहेंगे देखो लिखे, आप लिखे अपने पास लिख ले, माजा तत्लुब, माजा तत्लुब, या अगर लड़की है सामने तो आपने तत्लुबीना कहना है, माजा तत्लुबीना मिन अत्तआम, أنا أريد الأرز شاباش مع الدجاج شاباش، 3 وسمك. شاباش، ماذا تطلب من الشرب؟ شراب، سوري من الشراب، من الشراب. ماذا تطلب من الشراب؟ أنا ماذا تطلبين؟ آ جائے سر، ماذا تطلبين من الشراب؟ شاباش، أنا أريد شاباش، الشاي والماء. ओके आपने देखो आपने कहना है, देखो उरीदो को छोड़ के ना, उरीदो की जगह पे आपने कहना है उफद्दिल, अना उफद्दिल अशाय बिल हलीब, ठीक हो गया, बिदून सुकर, चीनी के बगैर जी। 8 नंबर पढ़े, 8 नंबर, هل تطلب حلويات؟ हाँ माजा ततलुबीना, माजा ततलुबीना मिन الحلويات, ठीक हो गया ماذا تطلبين من الحلويات؟ जी, लदैना हमारे पास क्या क्या है बताएं जरा, لدينا آيس كريم. आइसक्रीम को بولتے ہیں بوزا یا پھر مثلجات, مثلجات مثلجات و ओके सर, सब कुछ ही भूल गया है, बस ऐसा लग रहा है टेस्ट हो बूसा, रहा है. बस बूसा आपकी पसंद, बसबूसा व कुनाफा व बकलावा, पकलावा. पकलावा काक, बिस्कुट, अब शोकोलाता, काक चॉकलेट, काक जी
चले देखते अभी देखते हैं डॉक्टर नसरीन कौन से ऑर्डर देती हैं। जी माजा तुफद्दिलीन नसरीन। अना उफद्दिलु कावा वाकाक। काक, शाबाश माशाल्लाह, काक हमारे हलवियात में से है, शाबाश। ओके अब इनसे पूछिए डॉक्टर नसरीन, पूछिए इनसे कि बिल लाइए जरा, कितना हिसाब बना। जी डॉक्टर नसरीन फतूरा हिसाब। आपने कहना है, हाँ आप कहें फातूरतुल हिसाब मिन फदलिक, फतूरतुल हिसाब मिन फदलिक। शाबाश हाजा हिया फतूरा शाबाश। कब, हाँ फदली हाँ आपने, आप पूछे कितना, कितने पैसे हुए, कम अल हिसाब। कम हिल अल हिसाब हुआ ألف ريال فقط ما شاء الله 1000 ريال، هذا غالي جدا والله، تكليف زيادة. اچھا اب آپ کہیں گے، آپ نے ڈاکٹر ناصر آپ نے پوچھنا ہے، آپ کچھ اور چاہیے؟ اچھا آپ پوچھیں پہلے، ڈاکٹر نصرین آپ پوچھیں کہ کتنا ٹائم لے گی ہے، کام وقتاً یأخذ سيأخذ هذا، ایسے بولے کم وقتاً سيأخذ هذا، بولیں کم وقتاً یا خذو هذا. هذا اچھا بس هذا يأخذ أن يأخذ 15 دقائق فقط شاباش ما شاء الله، ربع ساعة، ها بنقول ربع ساعة، ثلث ساعة، ربع نصف ساعة ساعة على الأكثر. على الأكثر، شاباش. أتش أب أنت بوشي ترى كي هل تريد شيئا آخر؟ شاباش شاباش، أب نقول نهي نسرين لا شاباش، لا لا أريد شيئا، شاباش. جي أوردر طرف دوران، کیا کہوں؟ أوردر دوران، أنا أراجع الطلب. انا میں نے دوران ہے، انہوں نے دوران ہے. آپ آپ نے دوہرانا ہے نا، آپ کے پاس لکھا ہوا ہے نا سارا. اچھا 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 بھائی سر میں نے تو کچھ بھی نہیں لکھا. نہیں وہ آپ لکھے شاہ کچھ بھی بول دیں. خیر اراجیو اروز و دجاج و شائع ما قاق قاق بس حاضر. دیکھو آپ نے اوراجی جو لکھا ہے نا، کہ اوراجی کا مطلب ہوتا ہے میں دہرا رہا ہوں، الطلب آرڈر کو دہرا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ کہیں گے اوراجی الطلب، پھر کہنا ہے آپ نے ہوا الارز مع الدجاج، اس طرح پھر آپ نے آگے چیزیں بولنی ہیں جو ساری ہے. اچھا جی آپ ڈاکٹر نسرین آپ شکریہ ادا کر دیں، بس اس کے بعد پھر میں بتاتا ہوں. شکرا جزیلا. عفواً عفواً. عفواً. اچھا دیکھیں اب دیکھیں ذرا غور کریں کہ اگر یہ ٹیسٹ ہمارے بیرونی ٹیچر اگر لیں گے اور آپ کو ایک جملہ بھی نہ آتا ہو، اہلا وسہلا بھی نہ اور نہ آتا ہو، پھر کیا کریں گے ہم لوگ، ٹھیک ہے نا سر ابھی ہاتھ پیر پھول گئے تھے، ابھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہاں کہنا. ہاں وہ یہ کہہ رہا ہوں آپ کو کہ اگر میں دیکھو میرے سامنے ہیں تو اگلے جو ٹیچر ہوگا جو باہر سے آئے گا اس کے سامنے آپ کیسے بولیں گے، اور یہ میں نے سر پریکٹس کرائیں پلیز، ہمیں روز کروائیں یہ والی چیزیں، ہمیں نہیں آئے گا اس طرح سے اچانک سے. تو میں نے تو یہ آپ کو جمعرات کو کرایا ہوا ہے بہن، جمعرات کو کرایا ہوا ہے، اور آپ کو میں نے عرض کی تھی بڑی تاکید کے ساتھ کہ ابھی نہ سوئیں اور ابھی اس کو دہرائیں 5-10 منٹ میں، پھر اس کے بعد آپ جائیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر جمعرات کو بھی نہ ہو سکا، جمعے کو بھی نہیں کیا، ہفتے کا، اتوار کا، آج سوموار ہے، آج بھی نہیں کیا، تو اندازہ کریں یہ تو میں خود آپ کو یہاں کرا رہا ہوں تو پھر کیا فائدہ، دیکھو نا کتنا مشکل ہے. اور یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے سر، یونٹ کروایا جی ایک دو دفعہ آپ کروائیں تو اس کے بعد انشاءاللہ ہم خود کریں گے. تو یہ تو کتاب سے میں نے آپ کو کرایا ہوا ہے، ہم نے تو ایک ایک چیز پڑھی ہوئی ہے، ایک ایک لفظ پڑھا ہوا ہے نا ہم نے، بار بار پڑھا. نہیں سر کل آپ کو شکایت نہیں ہوگی، کل انشاءاللہ ہم دونوں کر کے آئیں گے انشاءاللہ. کل ہم نے کچھ اور پڑھنا ہے نا، کل ہم کرا رہے ہیں نمبرز، کرا رہے ہیں کل نمبر پڑھانے آپ کو انشاءاللہ. نمبرز کا ہے، نمبرز کو بھی ایسے ہی کرنا ہوگا ہمیں. نہیں نمبر الگ سے، وہ اس کا نہیں حصہ نہیں ہے، اس کا حصہ نہیں ہے، اس کو بھی پرسوں دوبارہ لکھیں گے، اگلے یونٹ کو پرسوں دیکھیں گے، لیکن کل نمبر کروانے آپ کو. تو یہ دیکھیں یہ کہ یہ ٹیسٹ آپ کا ہوگا، تو آپ دیکھو اگر اس کو نہیں دیکھیں گے ابھی نا تو امتحان میں تیاری اگر آپ کی نہیں ہوگی تو کوئی آپ کو کسی کو صلہ نہیں ملے گا، آپ خود اپنی نگاہوں میں جو ہے شرمندہ ہوں گے کہ یہ ہمیں کچھ بھی نہیں آیا. ہو گئے ہیں بس، ہاں اب ہو گئے ہیں، اب انشاءاللہ آگے آگے کوشش کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ جی. اچھا تو اس میں یہ تھا کہ اپنا یہ آپ کو میں لکھا ہوا اگر آتا ہے نا ذرا، ٹھیک یہ صحیح نہیں لکھا ہوا نا ذرا، میں آپ کو بھیجتا ہوں اگر، یہ بھی شیئر کر دوں گا اور بھی آپ کو دیتا ہوں کہ وہ بھی کر لوں میں آپ کو. سو اچھا اس کے علاوہ جو میں اس کو صحیح کرتی ہوں اپنے حساب سے، مجھے بھی غلطیاں نظر آ رہی تھیں. ہاں پلیز پلیز آپ کیجیے گا. اور اس کے علاوہ جو ہے ہمارے پاس دو چار جملے تھے، اچھے جملے ہیں، وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ بھی میں صبح
आपको बताने थे, ये वो किताब है, इस असल में ये हम इसकी वीडियो नहीं देखेंगे, इसकी वीडियो जो है ना, इस किताब की वीडियो है, लेकिन वो दूसरी दूसरा हवार है, इसमें जरा देख लें तो ये हम पढ़ लेते हैं। खैर है, ये जरा आप दो बंदे कोई कीजिएगा प्लीज। यशरा, यशरा आप हैं? यशरा, जी सर अच्छा यशरा ये साथ कीजिएगा डॉक्टर नासरा के, ना नासरा कासिम है और आप जी अली हैं, प्लीज प्लीज। जी पढ़े नासरा सर, आपने मुझे कहा है ना। यस प्लीज प्लीज। अच्छा, आना इस ठीक है, आना इस्मे कासिम, अस्सलाम वालेकुम। हाँ शाबाश। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफा हालुक, कैफा हालुका, अच्छा मैं बस वैसे ही बनू, कैफा हालुक। بخير والحمد لله. انا اسمي قاسم وانت ما وانت ما اسمك؟ اسمي علي. من اين انت يا قاسم؟ انا من تركيا. وانت ما جنسيتك؟ انا سعيدي. تشرفنا. تشرفنا بك. الى اللقاء. مع السلامه. ये जरा नीचे वाला भी कीजिएगा दोनों प्लीज। अना इस्मी सलमा, सबाहुल खैर, सबाहुन नूर। कैफ हालुक? बखैर वल्हम्दुलिल्लाह। अना इस्मी सलमा व अंत मस्मुक? इस्मी रुकैया। मिन अयना अंत या सलमा? अना मिन लीबिया। व अंत मा जिन्सियतुकी? अना मिस्रिया। अहलन व सहलन, اهلا بك. الى اللقاء. في امان الله. ये होता है नहले को देहला, ये देखो ना, यशरा आया करो यहाँ। हाँ जी सर, यशरा के साथ मैं करती हूँ, पहले भी थोड़ी बहुत बात हो जाती है हमारी। हाँ प्लीज यशरा के साथ रखा करें और वो बहुत जरूरी है, आपकी होनी चाहिए। अच्छा जी, यहाँ देखें तो हमारे पास चार आदमी है और ये चारों जो है सी ऑफ कर रहे हैं एक दूसरे को, तो उसमें जो है ना ये बातें हो रही हैं। एक कह रहा है, जो जिसने बैग रखा हुआ है दाएं तरफ, वो कह रहा है तशर्रफना, ये हमारे लिए नया लफ्ज है। तशर्रफना का मतलब होता है कि आपने हमें इज्जत बख्शी। तो दूसरा कहता है तशर्रफना बेका, आपकी मेहरबानी, आपने इज्जत बख्शी है। ओए कहाँ पे बातें हो रही हैं। अच्छा जी, तो वो कहता है तशर्रफना बेक, आपकी मेहरबानी, अशरफ लाना, इज्जत तो हमारी ज्यादा हुई है आपके आने से, ठीक है, ये हमारी आपकी मेहरबानी की आपने हमें इज्जत दी। तो तशर्रफना का दो जवाब है इसके, तशर्रफना बेक, अशरफुलना। अशरफुलना वैसे बहुत खूबसूरत लफ्ज है। दूसरी तस्वीर में आप देख रहे हैं तो कह रहे हैं अहलन व सहलन, तो दूसरा कहता है अहलन बेक, ये तो आपको आता है। नीचे देखें तो ये लंबे वाला जो आदमी है वो कहता है इलल लिका, तो इसका जवाब इलल लिका भी हो सकता है, लेकिन इसके अलावा दो जवाब हैं, मअस्सलामा, फी अमानिल्लाह, तो ये फी अमानिल्लाह भी हम कह सकते हैं, और मा सलामा का जवाब मा सलामा भी होता है। इसके अलावा गुड गुड जो होता है ना सी ऑफ करते वक्त गुड बाय कहने के लिए फुरसा तोयबा भी कहते हैं, फुरसा तोयबा, गुड चांस, वैसे लफ्जी माना गुड चांस के बनते हैं, लेकिन ये हम कहते होते हैं कि अच्छी मुलाकात रही आपके साथ, बड़ा अच्छा हुआ कि आपके साथ मुलाकात हो गई, और हम कहते हैं इला लिका और फुरसा साइदा। कोई आपको कहे फुरसा साइदा, आपने कहना है फुरसा तोयबा, एक दूसरे का उलट रखना है आपने हमेशा। सर मतलब इसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं कि नाइस टू मीट यू? नहीं नहीं नहीं, वो तो और चीज है, वो और अच्छा, नाइस टू मीट यू और आएगा उसके लिए, वो तो आता है ना फरहत बिलिकाइक और साइद तो बिल, वो तो अलग चीज है, लेकिन हम फुरसा तोयबा, असल में कुछ चीजें अरब में ज्यादा हैं, हमने कुछ और चीजें पढ़ी थी ना, तो कुछ चीजें ज्यादा होती हैं, दुआएं बहुत ज्यादा हैं अरब में, इंग्लिश में इतनी दुआएं नहीं है जितने की दुआएं अरब में हैं, तो उसमें से एक फुरसा तोयबा और फुरसा सईदा ये मानिए। इसका आपने क्या बताया कि आपसे मुलाकात अच्छी रही? अच्छी रही, यानी अच्छा मौका हमें मिला आपसे बात करने का, अच्छा रहा कि आपके साथ बात हो गई हमारा, ठीक है। अच्छा ये देखें तो ये अगर हम जरा गौर से देखें तो ये हमारा एक जब हम फॉर्म फिल करते हैं तो उसमें ये चीजें हमें काम देती है, फॉर्म फिल करते वक्त, तो मैंने आपको बहुत सारे फॉर्म फिल करवाए भी है, लेकिन ये देखिए छोटा सा फॉर्म है आपका, आपकी तस्वीर के साथ ये अटैच्ड होगा, अगर आप कर सकती हैं तो एक अपने ना टेबल पे एक स्टिकर लगा लें इस तरह का, आपने कहना है मरहबन, हेलो इस्मी इस्लाम, मेरा नाम इस्लाम है,
مصری انا مصری مصری ہے لیکن آپ نے صرف مصری لکھنا ہے الگ سے. سنی میری عمر خمسا وعشرین عامن خمسا وعشرون عامن میرے 25 سال میری عمر ہے. عام کا مطلب ہوتا ہے سال, میری عمر 25 سال ہے. انا معلم میں ٹیچر ہوں. رقم المحمول موبائل نمبر جوال, آپ کے سعودیہ اور اس جو کنٹریز ہیں یہاں پہ جوال بولتے ہیں موبائل کو, اور جوال کا مطلب ہوتا ہے گھومنے پھرنے والا, جبکہ مصر اور لبنان یہ علاقے جو ہیں یہ سارے محمول بولتے ہیں اس کو. محمول سوڈان بھی ایسا ہے, لیبیا بھی ایسا ہے, وہ محمول کہتے ہیں اس کو. تو محمول کا مطلب ہوتا ہے وہ چیز جو آج جس کو آپ اٹھا کے پھر سکتے ہیں, محمول اٹھائی ہوئی چیز کو. تو رقم المحمول یاد رہے گا کہ موبائل نمبر میرا یہ نمبر ہے میرا. البرید الالکترونی, برید کا مطلب ہوتا ہے ڈاک, اور ای میل ایسے ہلتا نہیں. ہوئے ہوئے. اچھا جی دوسرا دیکھیں, نادیہ کو دیکھیں پھر میں آگے آگے آپ کو لکھ کے بتاتا ہوں. اہلن, نادیہ کہتی ہے اہلن, اسمی نادیہ, میرا نام نادیہ ہے, مغربیہ, میں مراکش کی ہوں, مغربیہ مراکش کی. سنی میری عمر جو ہے سبع وعشرون عامن, میری عمر 27 سال ہے. اعملو میں کام کرتی ہوں, محاسبتن ایز اے کیشیئر اکاؤنٹنٹ کے طور پہ میں کام کرتی ہوں. میں ہاں میرے ای میل جو ایڈریس جو ہے وہ یہ. شاباش. پھر آخری جو چاچا ہے وہ کہہ رہا ہے السلام علیکم, تین طرح سے سلام آیا ہے, مرحبا اہلا السلام علیکم. اسمی حسن, میرا نام حسن ہے, انا سودانی, میں سودانی ہوں. سنی, میری جو عمر ہے خمسا ستین سنہ, ستین کہتے ہیں اس کو ساٹھ کو, میری عمر 65 سال ہے. سنہ اور عامن یہ ایک ہی چیز ہے, سنتن عامن دونوں کا مطلب ہوتا ہے سال. انا متقاعد, متقاعد کا مطلب ہوتا ہے متقاعد کا مطلب ہوتا ہے ریٹائرڈ. انا متقاعد, میں ریٹائرڈ ہوں. ایک اور جملہ بھی کہتے ہیں مصر میں, انا علی المعاش, میں معاش پہ ہوں, یعنی کہ میں ریٹائرڈ ہوں, پینشن میں نے لی ہوئی ہے. رقم الحاطف, حاطف ٹیلی فون کو بولتے ہیں پرانے زمانے میں. اور العنوان کا مطلب ہوتا ہے ایڈریس, پتہ. خمسہ عشر لکھا ہوا ہے, 15. اور شارع الاندلس, اندلس روڈ, شارع کا مطلب روڈ ہوتا ہے. الخرطوم, خرطوم کا مطلب ہے سوڈان کا دارالخلافہ, خلافہ کیپٹل ہے اس کا خرطوم. تو یہ آپ کا چھوٹا سا متقاعد, آپ نے ایک لفظ بتایا تھا متقاعد, معاش, معاش متقاعد, میں ریٹائرڈ ہوں, ریٹائرڈ ہوں متقاعد. اور انا علی معاش یعنی کہ میں پینشن شدہ, علی المعاش, علی معاش, علی المعاش, فورم مرضی آپ کی, علی المعاش لکھیں یا المعاش لکھیں, معاش الف لام کے ساتھ لکھیں, بغیر الف لام کے لکھیں. تو یہ آ جائے گا آپ کا کارڈ, بن جائے گا آپ کا اچھا سا خوبصورت سا. تو اب اس میں کیا کیا جو چیزیں آئی ہیں ہمارے سامنے وہ دیکھیں کیا کیا آئی ہے, میں دیکھو دکھاتا ہوں آپ کو. یہ دیکھیں ایک لفظ آیا ہے عامن, یہ عامن کہتے ہیں سال کو, اور یہ برابر ہے سنتن کے, ٹھیک ہے. عامن اور سنتن یہ دونوں تقریباً ایک جیسے ہیں. اس کے بارے میں دو تین رائے ہیں. میں نے آپ کو ایک کتاب بتائی تھی اگر آپ کو یاد ہو, اس کا نام تھا مترادفات القرآن, عبد الرحمن گیلانی صاحب کی, جس کے پاس ہے وہ خوش نصیب ہے, وہ ہونی چاہیے ہر ایک کے پاس قرآن مجید میں غوطہ لگانے کے لیے. عام اور سنا دونوں آئے ہوئے ہیں قرآن مجید میں, دونوں کا مطلب سال ہوتا ہے. عام وہ سال ہوتا ہے جو خوشی سے گزر جائے, آرام سے گزر جائے. سنا وہ سال ہوتا ہے جو کہ شدت اور محنت میں گزر جائے, اس کو سنا بولتے ہیں. ایک فرق یہ بتایا ہے علماء کرام نے. دوسرا فرق یہ بتایا ہے کہ جو عام ہوتا ہے یہ کوئی خاص تاریخ سے خاص تاریخ تک نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, کوئی بھی آپ سال, یہ سال, ہاں یہ عام ہوتا ہے. اور سنتن جو ہے نا یہ عید سے اگلی عید تک, 14 اگست سے 14 اگست تک, ٹھیک ہے, رمضان پہلے رمضان سے اگلے پہلے رمضان تک, اس طرح کا, یعنی اس کا مخصوص ہوتا ہے, ڈیٹ ہوتی ہے. تو اس طرح کے فروق انہوں نے بتائے ہوئے ہیں بہت سارے. تو یہ عام اور سنا تقریباً ایک جیسے ہی ہیں, دونوں کا مطلب سال ہوتا ہے. اس کے علاوہ سنی لفظ نظر آیا آپ کو, سنی, سنی کا مطلب ہے میری عمر, اور یہ برابر ہے عمری کے,
عمری بھی لکھ سکتے ہیں یہاں پہ عمری میری عمر. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا البرید, برید کا مطلب تھا ڈاک, جو ڈاک خانہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں مکتب البرید, مکتب البرید, ٹھیک ہے. اور یہ برید الیکٹرونی ہے, الیکٹرانک برید کون سی ہوتی ہے, ای میل جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے آپ نے لفظ پڑھا متقاعد, میں نے کہا متقاعد ریٹائرڈ کو کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ ہے تو بتائیں, یہ نمبر ہیں, نمبر میں آپ کو کل انشاءاللہ سکھا رہا ہوں, صفر سے لے کے 100 تک کی گنتی آپ کو کل انشاءاللہ کراؤں گا میں, انشاءاللہ باذن اللہ تعالی. کوئی سوال ہے کسی کا احباب, کسی کا کچھ سوال؟ چھوٹے بھائی, چھوٹی بہن کے لیے آپ نے کہا تھا اخیہ, تو چھوٹے بھائی کے لیے بھی اخیہ ہی بولیں گے کیا؟ اخیہ ہی ہم نے کہا تھا کہ اخیہ ہی آتا ہے چھوٹے بہن, سبلنگز کے لیے آتا ہے چھوٹے بہن بھائی, اور بنیا بیٹے کے لیے آتا ہے بنیا یا بنیا, تو بیٹی کو بھی ایسے ہی کہیں گے بیٹی کو بنیا. مجھے یاد نہیں آ رہا کہ اس میں ہم نے کیا پڑھا تھا, کچھ یاد ہے کسی کو؟ یہ تو سورہ یوسف میں ہے نا بنیا, تو اس سے یاد ہو جاتا ہے, اسی میں سے, ہاں اسی سے لیا گیا ہے. اخیہ بھی ہے اس طرح, ہم یہ حسن ہوتا ہے, حسن کا چھوٹا ہوتا ہے حسین, صغیر اس کو مصغر کہتے ہیں, ہاں حسن اور حسین کہہ دیتے ہیں, تو یہ بھی چھوٹے کے لیے آتا ہے. تو یہ باقی جو ہے وہ دیکھنا پڑے گا, ذرا چیک کرتے ہیں ذرا اس کو. جی سر, جزاک اللہ خیر. کسی کو آج کے سبق میں سے کوئی سوال ہے کسی کا؟ چلے سر, یہ پرچے تو میرے اپنے دفتر میں بھی لگائے ہوئے, تو میرے ڈائریکٹر میرے کمرے میں آئے تو میری دیوار بھری پڑی تھی لمبے لمبے پرچوں سے. اچھا انداما, کیا بات ہے, یہ بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور میری ٹیبل پہ تو میں نے فٹ فٹ اٹھا کے اوپر کتابیں رکھی, لیکن وہ جو پیچھے لٹکے ہوئے تھے وہ سارے دیکھ کے ہنس رہے ہوں گے, یہ کیا کرتی رہتی ہے. اچھا ہونا چاہیے, میرا تو یہ خیال ہے کہ یہ ہونا چاہیے, اور سب کے پاس, میں تو ابھی کہہ رہا تھا کہ سب کو کہ ٹیبل کے نا اوپر یہ لگائے آپ, ہاں یہ ہونا چاہیے نا, یہ دیکھو یہ تو یاد کی چیزیں ہوتی ہیں, آپ یاد رکھ سکتی ہیں چیزوں کو. اور طالب علم کا, جو طالب علم کا ہو یا کوئی بھی ذمہ دار شخص ہو, اس کی تو چٹیں لگی ہوتی ہیں بہت زیادہ, یہ میں آپ کو جی جی میں بھی ایسے یاد کرتی ہوں, مجھے دعا بھی یاد نہیں ہوتی اس کے بغیر. ہاں یہ دیکھو نا, یہ تو بہت ضروری باتیں ہیں, لیکن کون سمجھتا ہے ایسی باتوں کو. میں آپ کو دکھاتا ہوں, جب میری ٹیبل تھی نا آفس میں وہ کیسے بھری ہوئی تھی. سر میں نے بھی نا سورہ یاد کرنی ہو تو وہ میں نا فریج پہ میگنیٹ کے ساتھ لگا دیتی, کیونکہ وہی ٹائم کچن میں گزرتا ہے, بار بار نظر بھی پڑ جاتی ہے. ہاں یہ طریقہ اچھا ہے نا, بس یہ دیکھو نا یہی تو ہے کہ آپ کہیں سے بھی زیادہ گزرتی ہو, زیادہ ٹھہرا کریں تو وہاں آپ کے پاس جو ہے وہ ہونا چاہیے, تبھی تو یاد رہے گا, ورنہ کیسے یاد رہے گا. میرا آفس نظر آ جائے تو میں آپ کو آفس دکھاؤں اپنا, کہ اس میں بھی بہت ساری چٹیں لگی, جو کوئی بھی بندہ ہونا تو اس کو تو چاہیے, میں کہتا ہوں ہر آدمی کو آپ میں سے کرنا چاہیے, اس میں نہیں ہے, ورنہ میں آپ کو دکھاتا پھر وہ ابھی ہے. چلے احباب خوش باش رہے, انشاءاللہ پھر کل ملاقات ہوگی آپ سے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.